بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نازکا لائنز کو دنیا کا آٹھواں عجوبہ کہا جاتا ہے۔ 70 پودوں اور جانوروں کی ڈرائنگ میں سے ایک ہے جو پیروں میں نازکا لائن کو تشکیل دیتا ہے۔ نازکا لائن دنیا کے عجیب و غریب رازوں میں سے ایک راز۔ یہ کیا ہے، اس کی اصل حقیقت کیا ہے، شاید ہی کسی کو مکمل سچائی اس کی معلوم ہو۔ یہ دنیا کا سب سے قدیم راز ہے۔ فلیٹ زمین کے 170 مربع میل کے فاصلے پر سخت سرخ مٹی کو صرف عجیب و غریب طوفانوں کی ایک سیریز نے توڑا ہے۔ پہلے مسافروں نے، جو انہیں 1500 کی دہائی میں ٹھوکر کھا کر سمجھا تھا کہ وہ سڑکوں کی باقیات ہیں، ایک متمدن تہذیب کی وسیع پچیدہ سڑکیں، جبکہ یہ سچ نہیں تھا جو 1927 تک سمجھا گیا۔ پیرو اثار قدیمہ کے ماہر ٹوریبیو میجا قریب قریب کی پہاڑیوں کا ایک سلسلہ بنا رہے تھے۔ جب انہوں نے نیچے کی طرف دیکھا اور نیچے وادی میں کھالوں کو دیکھا، انہوں نے محسوس کیا صحرا کے نالیوں قدیم سڑکوں کا کھنڈر بالکل نہیں تھا، وہ بڑے پیمانے پر نقشوں کا ایک مجموعہ تھا۔ زمین میں کھڑی ہوئی علامتیں اتنی بڑی کہ وہ زمینی سطح سے ناقابل شناخت تھیں۔ اس کے بعد تحقیقات کی تقریباً ایک صدی کا آغاز ہوا، جب آثار قدیمہ کے ماہرین اور ان چیزوں کو سمجھنے والے یکساں طور پر دنیا کے سب سے بڑے راز اور پرسرار لائنوں کو سمجھنے کی کوشش کی گئی۔ پیروں میں واقع ان حیرت انگیز ڈیزائنوں کی حد اور پچیدگی کے پیش نظر یہ حیرت کی بات نہیں تھی کہ اس میں کسی سپر نیچرل ایکٹیویٹی کا ہاتھ ہے۔ نازکا میں نازکا ندی کے بیسن کی سوکھی وادیوں میں 100 قبل مسیح سے 800 قبل مسیح کے درمیان آباد تھے۔ اس کے نتیجے میں ماہرین آثار قدیمہ کو بہت ساری محفوظ لاشیں ملی ہیں۔ سب سے قابل ذکر لاشوں میں کھوپڑی کی ایک الگ اور غیر فطری لمبائی ہے۔ یہ لائن ایلینز کی ایک بہت بڑی سرگرمیوں کی طرف بھی توجہ دلاتی ہے۔ ان لائنز کو ایلینز کا رن وے بھی سمجھا جاتا ہے، یہاں تک کہ اگر آپ زمین پر تشریف لائے ہوئے ایلینز کے وجود پر یقین رکھنے کے خواہش مند ہیں تو شک کرنے کی بہت سی وجہ ہیں کہ اس خاص مقام میں ان کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ جب نازکا لائنز کی بات آتی ہے تو حل کرنے کے لیے واقعی کچھ نہیں بچتا ہے۔ نازکا لائن میں جن شکلوں کو دیکھا گیا ان میں مکڑی، درخت، ویل، ہیمنگ برڈ، گاگن بھیڑ، کتا، بندر، پھول، ہاتھوں کے نشان وغیرہ شامل ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں ہمیشہ آپ کے لیے کچھ ایسا لے کے آئیں جس سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہو اور آپ کو دنیا کی حقیقت سے بھی آگاہی حاصل ہو سکے۔ معزز سامعین، اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔